بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. لا إله إلا محمد وآل محمد، ولن تنسوا. برادران انسانی، عزیزان ایمانی اور مسلمانان حسینی، مکتب حسینی میں کتاب الہی کی تلاوت کی کوشش ہو رہی ہے. قرآن حکیم کی وہ آیت جس کا لقب سید الآیات ہے، آیت الکرسی، اس کے پرتو میں حقائق ہستی کی جستجو کی جا رہی ہے. موضوع ہے نظام حق اور قیام حسین. سرکار سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین، زوبار اور ضیا پاش نورانی فقروں میں سے ایک فقرہ یہ بھی ہے کہ آپ نے فرمایا، من دلائل العالم انتقاده لحديثه، من دلائل العالم انتقاده لحديثه وعلمه بحقائق فنون النظر. اس کا ترجمہ سادہ سا یہ ہے کہ آپ نے فرمایا، ایک عالم کی پہچان یہ ہے، عالم کی جو بہت سی پہچانیں ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ وہ خود اپنی گفتگو پر تنقید کرتا ہو، دوسروں کی گفتگو پر تو تنقید سب کرتے ہیں، خود اپنی گفتگو کا محاسبہ کرے، خود اپنی گفتگو پر تنقید کرے. انتقادہ لحدیثہ، من دلائل العالم انتقاده لحديثه، عالم کی جو پہچانیں ہیں، جو دلائل ہیں، جو نشانات ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ وہ اپنی گفتگو، اپنی بحث، اپنی تقریر، اپنے بیان پر تنقید کرے، اور
خود اس فقرے کی روشنی میں بہت کچھ عرض کیا جا سکتا ہے. اسی کے ساتھ دوسرا فقرہ یہ ہے کہ وَعِلْمُهُ بِحَقَائِقِ فُنُونِ النَّظَرِ، اور اسے علم ہو بحث، نظر، فکر، جستجو، ریسرچ کے فنون کے حقائق کا اسے علم ہو. یہ بحث تو سبھی کرنا چاہتے ہیں اور ہر شخص اپنے تئیں یہ سمجھتا ہے کہ وہ بحث کرنا جانتا ہے. ہر ایک کی صدائے حال یہ ہے کہ ہم بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں. ہر ایک کی صدائے حال یہی ہے کہ ہم بھی منہ میں زبان رکھتے ہیں، لیکن امام کیا فرما رہے ہیں؟ بحث و نظر، النظر، النظر سے مراد صرف یہ ظاہری آنکھوں سے دیکھنا نہیں ہے، النظر سے مراد ہے علمی تفکر، ریسرچ، علمی ریسرچ، اکیڈمک ریسرچ. تو ریسرچ کے کچھ اصول ہوتے ہیں، کچھ ضابطے ہوتے ہیں، کچھ قوانین ہوتے ہیں، کچھ قاعدے ہوتے ہیں. ایسے ہی آزادانہ نہیں ہوتی ہے تحقیق. آج میتھوڈولوجی ڈیولپ ہو رہی ہے، اس جملے میں امام نے اس وقت توجہ دلائی ہے کہ ہر ریسرچ کے لیے میتھڈ ضروری ہے. توجہ ہے، میتھوڈولوجی ہے نہیں ہے. جو لوگ ماہرین تعلیم ہیں اور مشتغلین تحقیق ہیں وہ جانتے ہیں کہ اب جو اپیسٹیمولوجی کا عملی پہلو ہے، تھیوریٹیکل پہلو ایک طرف، جو عملی پہلو ہے وہاں زیادہ سے زیادہ میتھوڈولوجی پہ کام ہو رہا ہے. اب جو منطق ہے، علم منطق جدید، اس میں مناہج پر گفتگو ہو رہی ہے. مناہج یعنی یہی میتھوڈولوجی. اور امام کب فرما رہے ہیں؟ سبحان اللہ، کیا فرما رہے ہیں؟ آپ کے امام شہید کربلا ابو عبداللہ، مدرسوں میں جو علم منطق میں کتابیں پڑھائی جاتی ہیں ان میں حضرت کا یہ جملہ نہیں ہے. اب بتاؤ مدرسوں کا نصاب کامل ہے یا ناقص؟ صاف صاف یہ جملہ ہے، علماء تشریف فرمائیں. میرے عزیز القدر اور عظیم القدر میرے لیے قرۃ العین کی حیثیت رکھتے ہیں، انہیں دیکھ کر آنکھوں میں ٹھنڈک پیدا ہوتی ہے. جناب حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید شہنشاہ حسین نقوی صاحب تشریف فرمائیں، پروردگار انہیں صحت و عافیت کے ساتھ اور جو خدمتیں یہ علمی اور عملی بجا لا رہے ہیں اسے قبول فرمائیں. اور افاضل حوزہ تشریف فرمائیں، علماء تشریف فرمائیں، ادبا ہیں، اہل نظر ہیں. اب یہ بات کوئی بہت مشکل نہیں ہے کہ ہر علم میں تحقیق کا اس کا اپنا ایک خاص منہج ہوتا ہے. مناہج بحث، پہلے جو منطق کی کتابیں تھیں اتنی وضاحت سے ان میں مناہج بحث پہ کام نہیں کیا گیا تھا جتنا اب کیا جا رہا ہے میتھوڈولوجیز پر. امام فرما رہے ہیں کہ من دلائل العالم، ایک عالم کی پہچان میں سے ایک پہچان یہ ہے کہ وہ علمہ بحقائق فنون النظر، تحقیق کے، نظر کے، ریسرچ کے فنون یعنی مناہج، اسالیب، راستوں کے حقائق سے واقف ہو. خیر یہ جملہ تو میں نے اس ایک پیٹرن کو باقی رکھنے کے لیے عرض کیا کہ جو بحمد اللہ ان مجالس میں قائم ہو گیا ہے کہ روزانہ کم سے کم ایک جملہ آپ تبرک کے طور پر لے جائیں.
مجھے اس بات کا بہت افسوس ہے کہ میں کہتا کچھ ہوں اور ترجمانی کچھ اور کی جاتی ہے. بھئی آپ ہی کی زبان میں گفتگو کر رہا ہوں، جیسی بھی مجھے اردو آتی ہے، اب اتنی خراب تو نہیں ہے. کل مجھے پیغام دیا گیا کہ کچھ لوگ یہ تاثر لے رہے ہیں کہ میں تبرک کا قائل نہیں ہوں، تبرک کا مخالف ہوں، تبرک کے لیے میری نظر درست نہیں ہے. مجھے حیرت ہوئی، میں نے تو دلیل فراہم کی تھی جواز تبرک پر. میں نے تو گزارش کی تھی کہ ہاں حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو پہلی مجلس منعقد کی تھی اس میں تبرک کا اہتمام پہلے کیا تھا، اس لیے تبرک کا اہتمام ہونا چاہیے. اب اس سے زیادہ کیا وضاحت سے کہا جائے، مگر آپ کا ذوق اتنا بلند ہونا چاہیے کہ آپ مادی تبرک پر ٹوٹ نہ پڑیں، بلکہ معصومین کے جملوں کو مجالس کا تبرک سمجھیں. اب اس میں بھی اگر ابہام پایا جائے تو میں جناب نجم الحسن جعفری صاحب سے بالکل مجلس پڑھنے سے معذرت کر لوں کہ بھائی اب کسی ایسے شخص سے پڑھوائیے جس کی اردو تو صحیح ہو کم سے کم. ان مجالس کا تبرک وہ مادی تبرک ہے، اسے حاصل کیجئے لیجئے، اور اسے آپ کم لیجئے دوسروں کو زیادہ دیجئے. تقسیم کیجئے تبرک، تقسیم کیجئے تبرک، جو بھوکے ہیں، جو فقیر ہیں، جو نادار ہیں، جو مسکین ہیں، جو اسیر ہیں، اسیر ستم ہیں، جو یتیم ہیں، بیوائیں ہیں، جو مجلس میں نہیں آتی ان کے گھروں پہ تبرک بھیجوا دیجئے. گھروں پہ تبرک بھیجوائیے. جو آپ کے پاس پڑوس میں دوسرے مسلک کے لوگ ہیں، دوسرے دین کے لوگ ہیں، دوسرے مذہب کے لوگ ہیں، ان تک احترام سے تبرک بھیجیے. ان کو بتائیے کہ ہمارے آقا ابو عبداللہ الحسین علیہ الصلاۃ والسلام کی مجلس کا تبرک ہے. جب شربت بھیجیے تو اس کے ساتھ ایک پرچہ لکھ کے رکھ دیجیے گا کہ آقا نے کہا ہے کہ جب ٹھنڈا پانی پینا تو میری پیاس کا. جب کچھ اور تبرک بھیجیے تو اس کے ساتھ یہ فقرہ لکھ دیجیے گا کہ یہ اس مظلوم کی مجلس کا تبرک ہے جسے بھوکا پیاسا ذبح کیا گیا. ابھی مجلس باقی ہے، ابھی مجلس باقی ہے، لیکن میں جو آپ سے عرض کر رہا ہوں، آپ ایسے اسالیب اختیار کیجئے، ایسے مناہج اختیار کیجئے، ایسی میتھڈولوجیز اختیار کیجئے کہ دنیا حسین مظلوم کی معرفت پیدا کرے. روئے وہ عہد کر کے اٹھی آج اس محرم میں، اس عاشو، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، جتنے فرزندان توحید ہیں، جتنے کلمہ گو ہیں، جتنے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہنے والے ہیں، جتنے محمد الرسول اللہ کہنے والے ہیں، ابھی صرف علی ولی اللہ کی بات نہیں کر رہا ہوں، جتنے لا الہ الا اللہ اور محمد الرسول اللہ کہنے والے ہیں، ان پر واجب ہے کہ پہچنوائیں مصطفیٰ نے کس کے لیے کہا ہے کہ میں اس سے ہوں.
وہ مجھ سے ہے میں اس سے ہوں. حسین منی وانا من حسین, یہ حضور نے فرمایا تھا یا نہیں؟ سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا. کوئی چھوٹا جملہ ہے؟ یہ معمولی فقرہ ہے؟ یہ معمولی سی فضیلت ہے؟ سرکار ختمی مرتبت جس کی نظر میں جو بھی ان کی حیثیت ہو, کم سے کم آپ محمد الرسول اللہ تو کہتے ہیں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جن کو قرآن کہتا ہے کہ وہ ما محمد الا رسول, محمد کچھ نہیں ہیں مگر رسول ہیں, محمد خاتم النبیین ہیں. انہوں نے فرمایا حسین منی وانا من حسین. تو جو بھی رسول کی رسالت پر ایمان رکھتا ہے اس پہ واجب ہے تو دنیا کو پہچانوائے کہ ہمارے رسول نے ایک ایسی ہستی سے بھی متعارف کرایا ہے جس کا نام گرامی حسین ہے. کون ہے حسین؟ ایک بار اور میں یہ شعر سنا چکا ہوں لیکن اس وقت پھر ذہن میں آ رہا ہے, تازہ ہے, شعر اچھا ہے, شعر زندہ ہے, اس لیے دوبارہ عرض کر رہا ہوں. جناب افسر لکھنوی کا شعر ہے کہ ہر ایک ذہن میں ہے کچھ نہ کچھ تصور حق, ہر ایک ذہن میں ہے کچھ نہ کچھ تصور حق, ہم اس تصور حق کو حسین کہتے ہیں. ہر ایک ذہن میں ہے کچھ نہ کچھ تصور. دیکھیے اسی ممبر سے میں نے ایک سال گزارش کیا, 10 دن تک ایک عشرہ جس کا عنوان تھا توحید اور حسین. اسی ممبر سے گزارش کیا حیات اور حسین. اسی ممبر سے گزارش کر رہا ہوں نظام حق اور قیام حسین. اللہ سے حسین جدا ہو نہیں سکتے, اور ذکر حق اب حسین کے ذکر کے بغیر ہو نہیں سکتا. وہ شان وحدت ہے سرکار سید الشہداء میں. وحدت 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 پہ یہ جملہ اسی فقیر کا ہے, اسی درویش کا یہ جملہ ہے, یاد رکھیے گا, لکھ لیجئے گا. میں نے کہا تھا علم کلام میں توحید کی تعریف یہ کی جاتی ہے کہ اللہ ایک ہے. عرفا یہ نہیں کہتے اللہ ایک ہے, عرفا کہتے ہیں توحید یعنی تم اللہ کے ساتھ ایک ہو جاؤ. توحید یعنی تم اللہ کے ساتھ ایک ہو جاؤ, یہ شان وحدت. حق کے ساتھ وحدت کی شان جو سرکار سید الشہداء میں ہے اس کا تقاضا یہ. بلند تر صلوات پڑھیں گے. ایک اور بلند تر صلوات. اس کا تقاضا یہ ہے کہ اللہ کا تذکرہ اب حسین کے تذکرے کے بغیر ہو نہیں سکتا, اور اگر ہوگا تو دلوں میں اتر نہیں پائے گا. دنیا میں اگر اسلام نہیں پھیل سکا اب تک, اس لیے کہ اسلام کو پھیلانے کے لیے حسین کا سہارا نہیں لیا گیا.
ورنہ اب تک تو کرہ ارض پر سب موحد ہونے چاہیے تھے، ہر ایک کو اہل توحید ہونا چاہیے تھا، ہر ایک کو کلمہ مصطفیٰ کا پڑھنا چاہیے تھا، خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم. مسلمان کوشش کر رہے ہیں کہ اسلام کی تبلیغ ہو، مگر اسلام کی تبلیغ مظلومیت کی زبان سے ہوگی تو تاثیر پیدا ہوگی، ظالمانہ انداز سے ہوگی تو نہ صرف یہ کہ تبلیغ نہیں ہوگی، دنیا اسلام سے متنفر ہو جائے گی. ظالمانہ انداز سے اسلام کی تبلیغ ہوگی تو دنیا اسلام سے متنفر ہو جائے گی، اور ہو رہی ہے. اس لیے مظلومیت کی زبان میں، مظلومیت کی شان سے، مظلوموں کے سہارے سے اسلام کی تبلیغ ہونا چاہیے. اور دنیا کا سب سے بڑا مظلوم ہے حسین، مظلوم بھی ہے حسین، شجاع بھی ہے حسین. بس گفتگو شروع کہیں سے ہوتی ہے اور کہیں پہنچ جاتی ہے. میں تو ٹھہر کر آج اپنی گزشتہ تقریروں کا محاسبہ کرنا چاہ رہا تھا آقا کے ان جملوں کی روشنی میں. آقا نے فرمایا عالم کی پہچان بتائیے، تو کم سے کم طالب علم کو اپنے اندر بھی وہ پہچان پیدا کرنے کی کوشش تو کرنی چاہیے. ایک طالب علم کی حیثیت سے میں جائزہ لے رہا ہوں تو انصاف سے آپ کے ساتھ یہ اعتراف کرتا ہوں کہ نظام حق اور قیام حسین ابھی تک گفتگو بس اس عنوان کے حاشیے پہ ہو رہی ہے، ابھی صلب موضوع میں گفتگو داخل نہیں ہوئی. ابھی صلب موضوع میں گفتگو داخل نہیں ہوئی، ابھی حاشیے پہ گفتگو ہو رہی ہے. مجالس کے اپنے تقاضے ہوتے ہیں. الحی القیوم، اس اسم گرامی کی روشنی میں قیومیت حق کا پہلے تصور تو قائم ہو، یہی امر مشکل ہے. ہمارے ذہن محدود ہیں، ذات حق نامحدود. ہماری ہستی محدود ہے، ہستی حق نامحدود. تو جب ہماری ہستی اور ہمارا ذہن محدود ہے اور وہ لامحدود ہے، نامحدود ہے، ہم تصور قائم کر ہی نہیں سکتے، تو کتنی بڑی مشکل ہے کہ ہم قیومیت حق کی بحث کو سر کر سکیں. نظام حق، قیومیت حق، الا یہ کہ انہی کلمات کے سہارے سے آگے بڑھیں. اس لیے میں پھر وہی حوالے میں عرض کروں گا کہ خود اسی آیت الکرسی کو ترتیب کے ساتھ اسی کے الفاظ پر غور فرمائیے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، وہ معبود برحق، اس کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے، وہ حی و قیوم ہے. گزارش کی کہ حی و قیوم کیوں ہے، اس کی ایک دلیل اور ایک بیان، ایک برہان کیا ہے؟ لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، وہ نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے، اس لیے قیوم ہے. دوسری دلیل قیومیت کی، لہو ما فی السماوات و ما فی الارض، جو کچھ آسمانوں میں ہے اور زمین میں ہے سب اسی کا ہے، اسی کے لیے ہے، اسی کی ملک ہے اور اسی کا ملک ہے. یہ دلیل ہے دوسری اس کی قیومیت کی، اس کی چیز ہے تو وہ حفاظت کرتا ہے، وہ سنبھالتا ہے. جس کی چیز نہیں ہوتی وہ سنبھال نہیں پاتا، سنبھال نہیں پاتا. غاصب نہ ہو تب بھی نہیں سنبھال پاتا. یہ تو کہہ چکا نا کہ غاصب سے ملک اور ملک سنبھلتا نہیں. کوئی غاصب نہ بھی ہو تب بھی اگر چیز اس کی نہیں ہے تو اس سے سنبھلتی نہیں ہے. جس کی چیز ہے
اسی سے سنبھلتی ہے، وہی سنبھالتا ہے۔ یہ ایک وجودی حقیقت ہے، انسان کی فطرت اس پر گواہ ہے، منطق اس پر گواہ ہے، حکمت اس پر گواہ ہے۔ اس لیے کہ جو مالک ہوتا ہے اور خالق ہوتا ہے وہی اس شے کی حقیقت جانتا ہے، وہی جانتا ہے کہ یہ سنبھلے گی کیسے۔ لیکن نا پھر میں اشارہ کروں ایک بہت ہی خالص علمی بحث کی طرف۔ ہم لوگ جب بحث کرتے ہیں کوئی، تو سب سے پہلے کیا کرتے ہیں، کسی بھی سبجیکٹ میں آپ ریسرچ کر رہے ہوں، داخل ہوں، تو مدخل کسی بحث کا، انٹرنس کیا ہے اس میں، وہ سب سے پہلے یہ ہے کہ آپ کم سے کم اس کا ایک تصور تو اجمالی قائم کریں، ایک ڈیفینیشن، ایک تعریف تو ہو سامنے۔ تمام فلاسفہ کہتے ہیں کہ ہم اشیاء کی مکمل پرفیکٹ ڈیفینیشن، حقیقی تعریف، مکمل تعریف کرنے سے عاجز ہیں، قاصر ہیں۔ جو اصطلاحیں ہم گڑھتے ہیں ان کی ہم جو چاہیں تعریف مقرر کر لیں، جو ٹرمینالوجیز ہم معین کرتے ہیں، جو ٹرمز ہم کوائن کرتے ہیں، ان کی جو ہم ڈیفینیشن رکھیں وہ صحیح ہے، لیکن جو چیز ہم نے بنائی نہیں اسے ہم ڈیفائن کیسے کریں۔ حتیٰ کہ یہ بحث انسانوں کی تعریف تک بھی، ابن سینا کا مشہور جملہ ہے اس کی کتاب الحدود میں، حدود حد کی جمع ہے، حد تعریف کو کہتے ہیں، لفظ حد، حد کے کئی معنی ہیں، ایک حد وہ ہے جو مجرم پہ عائد ہوتی ہے، سزا، اس کو بھی حد کہتے ہیں۔ کچھ حدود ہیں جو قرآن مجید میں بیان ہوئے ہیں، اور ایک حد وہ ہے جو منطق کی اصطلاح ہے، اس حد کو تعریف کہتے ہیں، ڈیفینیشن۔ ابن سینا کا ایک پورا رسالہ ہے، رسالۃ الحدود، بلکہ کتاب الحدود، وہ ڈیفینیشنز پر ہے، صرف تعریفات پر ایک مستقل کتاب ابن سینا نے لکھی۔ اس کا انگلش ٹرانسلیشن اور فرینچ ٹرانسلیشن بھی ہو چکا ہے، اور عربی میں اصل کام ہے۔ اس میں ابن سینا نے لکھی ہے یہ بات بڑی وضاحت کے ساتھ کہ ہم حقائق اشیاء کی تعریف کرنے سے تقریباً قاصر ہیں، عاجز ہیں۔ اور جو انسان کی مشہور تعریف ہے کہ الانسان حیوان الناطق، اور ہم کہتے ہیں کہ ناطقیت فصل ہے، حیوانیت جنس ہے، یہ بھی بس کہتے ہیں، حقیقتاً ناطقیت ہی فصل ہے، یہاں پر جائے کلام ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ ابن سینا کا فرمان ہے، اور کسی نے ابن سینا کے اس فرمان کو رد بھی نہیں کیا، ایک اصل موضوعی کے طور پر یہ تعریف چل رہی ہے اور چلتی رہے گی۔ لیکن بہرحال حقیقت میں انسان کیا ہے، اگر یہی انسان کی تعریف الانسان حیوان الناطق یہی مکمل تعریف ہوتی تو عرفا کو انسان کے لیے دوسری تعریف کی جستجو نہ ہوتی۔ علم عرفان نے انسان کی اور لفظوں میں اور تعبیروں میں تعریف کی ہے عرفا نے، اس کے معنی یہ ہے کہ تعریف ہم نہیں کر سکتے، آسمان کیا ہے، زمین کیا ہے، انسان کیا ہے، حیوان کیا ہے، پتھر کیا ہے، مادہ کیا ہے، جو چیزیں ہمارے ٹھوکروں میں ہیں ان کی بھی ہم مکمل تعریف نہیں کر سکتے۔ اگر کر سکتے ہوتے اور کر چکے ہوتے تو سائنس کا سفر رک جاتا۔ کیا بات، سامنے کی بات ہے، سائنس کا سفر جاری و ساری ہے یا نہیں؟ یہی حقائق کون، یہی حقائق کائنات، جیوگرافی سے لے کے جیولوجی سے لے کے کاسمولوجی کی تمام شاخوں تک، فزکس اور کیمسٹری اور جناب والا بایولوجی اور جتنی بھی سائنسز ہیں، سب میں روزانہ ایک نئی ڈیفینیشن کا اضافہ ہو رہا ہے۔ گزشتہ برس اسی ممبر پر حیات کی کچھ ڈیفینیشنز کی طرف اشارہ کیا تھا میں نے،
کہ ابھی زندگی کی ڈیفینیشن میں کتنا اختلاف ہے اور آئندہ اور اختلاف بڑھے گا نہیں. زندگی ہر ایک کے پاس ہے, زندگی انجوائے کر رہے ہیں, زندگی کا حظ حاصل کر رہے ہیں اور اس کی تعریف کرنے سے عاجز ہیں. کیا انسان کی عاجزی ہے اور اس عاجزی کے باوجود کیا انسان میں تکبر ہے؟ ایک طرف یہ عاجزی, ایک طرف یہ درماندگی, ایک طرف یہ کیفیت کہ جو چیز حاصل ہے اس کی شناخت نہیں کر پا رہے ہیں, اس کی تعریف نہیں کر پا رہے ہیں, اور دوسری طرف خدا کے مقابلے میں یہ تکبر کہ اس کا دین بھی قبول نہیں کرتے, اس کا پیغام قبول نہیں کرتے. تکبر اسی کا نام ہے. آئیے ٹھہر کے ایک جملہ کہہ دوں, یہ بھی کام کا جملہ ہے. تکبر کسے کہتے ہیں؟ اکڑ کے چلنے کو تکبر کہتے ہیں؟ نہیں, ناز سے چلنے کو تکبر کہتے ہیں؟ نہیں. میں آپ کو ایک ایسا واقعہ گزارش کروں کہ بہت سو کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا. کچھ لوگوں کو اپنے مال و دولت و ثروت اور اپنی وجاہت, اپنی حیثیت کے اظہار کا شوق ہوتا ہے. اللہ نے دی ہیں نعمتیں, وہ اس کا اظہار کرنا چاہتے ہیں. جن لوگوں کے پاس مال و دولت ہے, ایک طریقہ اس کا یہ بھی ہے کہ لوگوں کو خوب کھانا کھلاتے ہیں, دعوت مدارات تاکہ لوگوں سے جان پہچان ہو, لوگ ان کی عزت کریں, یہ بھی ہوتا ہے. کچھ لوگ ہیں کہ لوگوں کو پیسے تقسیم کرتے ہیں تاکہ لوگ ان کے ساتھ ساتھ چلیں, جب وہ چلیں تو تنہا نہ ہوں, ساتھ میں حاشیہ ہو. تنہا نہ چلیں, حاشیہ ہو ساتھ میں, دو چار دس بیس ارد گرد ہوں, تنہا نہ چلیں تاکہ معلوم ہو کوئی شخصیت گزر رہی ہے. مختلف انداز سے لوگ اپنی حیثیتیں پہچنواتے ہیں. ایک شخص نے امام معصوم سے پوچھا, کہ فرزند رسول آپ امام ہیں, بتائیے میرے دل میں یہ کیفیت ہے, میں لوگوں کو پیسے دیتا ہوں اور نوکر رکھتا ہوں, غلام رکھتا ہوں. اس زمانے میں تو غلام خریدے بیچے جاتے تھے, اس زمانے کے اقتصادی حالات کا تقاضا بھی یہی تھا, اور غلام تو لوگ اب بھی بن رہے ہیں, پہلے انفرادی طور پہ بنتے تھے, اب تو اجتماعی غلامی ہے, اب تو اجتماعی غلامی کا دور ہے. لیکن بہرحال اس نے کہا کہ میں غلام خریدتا ہوں, بہت سے غلام ہیں میرے پاس, انہیں خوب پیسے دیتا ہوں, خوشحال رکھتا ہوں, لوگوں کو دعوتیں کرتا ہوں, کھانے کھلاتا ہوں تاکہ لوگ میرے ساتھ رہیں اور میری ایک حیثیت بنی رہے. آقا کیا یہ تکبر ہے؟ آپ نے کہا نہیں, یہ تکبر نہیں. کھانا کھلانا فیاضی ہے, کسی کو پیسہ دینا سخاوت ہے, غلام خریدنا اور رکھنا اس زمانے کے مطابق اپنی ضرورت و حیثیت کے مطابق, کوئی اس میں برائی نہیں ہے. نیت اگر صاف ہے, اگر کوئی برا ارادہ نہیں ہے, بہت اچھی بات ہے. تو کہا پھر تکبر کسے کہتے ہیں؟ کہا تکبر یہ ہے کہ انسان حق کو باطل کہے, باطل کو حق. دیکھیے پورا معاشرہ اور ہم میں سے ہر ایک تکبر میں مبتلا ہے, مگر تکبر کی تعریف نہیں جانتا. امام فرمائے تکبر یہ ہے کہ حق کو باطل کہے, باطل کو حق کہے, یہ تکبر ہے. سچ کو جھوٹ کہے, جھوٹ کو سچ کہے, یہ تکبر ہے. سچ بات قبول نہ کرے, یہ تکبر ہے. جھوٹ کو جھوٹ نہ کہے, یہ تکبر ہے. توجہ ہے؟
اپنے پیسے کا استعمال یا اپنی وجاہت کا استعمال، اپنی انا کا استعمال، حق کو باطل اور باطل کو حق کرنے میں جو استعمال کرے وہ ہے متکبر۔ بہرحال بات کہیں سے کہیں چلی گئی۔ میں گزارش صرف یہ کر رہا تھا کہ ہم کس قدر عاجز ہیں، کس قدر درماندہ ہیں، کس قدر لاچار ہیں، کس قدر نادان ہیں کہ جو چیزیں ہمیں حاصل ہیں، زندگی ہمارے پاس ہے، ہم زندگی کی ڈیفینیشن نہیں کر سکتے۔ اس قدر عاجزی کے باوجود یہ تکبر ہے کہ ہم حق کا کلام قبول نہیں کرتے، دین قبول نہیں کرتے، قرآنی بیانات قبول نہیں کرتے، پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ ہدایتیں قبول نہیں کرتے، یہ تکبر ہے، یہ عاجزی اور وہ تکبر۔ جب ہم کچھ بعض چیزوں کی یا تمام چیزوں کی ڈیفینیشن بھی نہیں سمجھ سکتے اور معین کر سکتے، تو پھر ہم ان کا نظام کیسے سنبھالیں گے؟ اس لیے یہاں پر یہ بات سامنے آتی ہے کہ وہی نظام چلا سکتا ہے، وہی چیزوں کو سنبھال سکتا ہے، قیوم وہی ہو سکتا ہے جس نے کسی شے کو قوام بخشا ہو، جس نے وجود بخشا ہو اور اس وجود کے تمام حقائق سے آگاہ ہو، علم رکھتا ہو۔ اسی لیے اس آیت الکرسی میں آگے بڑھ کے دلائل میں کیا کہا گیا، من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء۔ ملک اس کی ہے، ملک اس کا ہے، علم اسے ہے، جس کی چیز ہے، جس کی ملک ہے، جس کا ملک ہے اور جس کے پاس علم ہے وہی قیوم ہو سکتا ہے۔ قیوم سنبھالے گا کون؟ نادان نہیں، جاہل نہیں، جسے علم ہوگا وہ سنبھالے گا، جسے قدرت حاصل ہوگی وہ سنبھالے گا۔ یعنی سنبھالنے کے لیے دونوں چیزیں شرط ہیں، قدرت بھی، علم بھی۔ اور یہ ہماری اور آپ کی زندگی کا روزمرہ کا تجربہ ہے، کوئی بھی چیز سنبھل نہیں سکتی جب تک کہ دو چیزیں نہ ہوں، علم اور اختیار، علم اور قدرت۔ چھوٹا سا آفس قائم کیجئے، دفتر قائم کیجئے، اگر آپ کو اصول، ضابطے، قاعدے، قوانین، میتھڈ سب کچھ نہیں معلوم ہے، دفتر سنبھلے گا آپ سے؟ نہیں سنبھلے گا۔ اور اگر معلوم ہے لیکن قدرت نہیں ہے، اختیار نہیں ہے، ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، سنبھلے گا؟ نہیں سنبھلے گا۔ قانون کی کتاب رٹ لی مگر اختیار نہیں ہے، بے دست و پائیں، چلے گا؟ ہمارے ملکوں کا حال یہی ہے، کانسٹیٹیوشن تو سب کو یاد ہے مگر ہاتھ پیر بندھے ہوئے ہیں، دفتر میں بیٹھے ہوئے ہیں، کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں مگر اختیار کہیں اور ہے۔ بے اختیاری سے بھی ادارت نہیں ہوتی اور بے علمی سے بھی ادارت نہیں ہوتی۔ پروردگار نے اپنی قیومیت کی دلیل یہ دی ہے، نظام حق اس کے ہاتھ میں اس لیے ہے، وہ حی و قیوم اس لیے ہے کہ وہ اختیار بھی رکھتا ہے، وہ علم بھی رکھتا ہے۔ دیکھیے، پروردگار نے اپنی ذات، اپنی وحدانیت اور اپنے صفات اور اپنے مناسب یہ بھی سمجھانے کے لیے عقل و منطق و فطرت کا سہارا لیا ہے، صرف کہہ نہیں دیا کہ مجھے مانو، کہا جانو۔ مجھے میرا کلمہ پڑھو تو سمجھ کے پڑھو، مجھے آقا سمجھو تو سمجھ کے، یا سیدہ جب کہہ کے ہمیں پکارو تو ہمیں سید مانو۔
میں نے اس وقت بے اختیار زبان پر جو اسم گرامی آیا وہی عرض کیا. لوگ یا اللہ کہتے ہیں، یا سیدہ بھی کہتے ہیں، یا اللہ ہو، یا سیدہ ہو، یا غایت رغبتہ، یا مولا، ان تمام الفاظ سے خدا کو پکارا جاتا ہے. لیکن چونکہ اس مرتبہ سید کا کلمہ پہلی مجلس سے مرکز توجہ بن گیا ہے، اللہ خود سید ہے، اس کا پیغمبر سید ہے، پیغمبر کا نواسا سید ہے. یہ آیت جو ہم روز پڑھ رہے ہیں یہ سید الآیات ہے. اللہ حی و قیوم ہے، اس کی قیومیت کے اسرار، اس کے قیومیت کے رموز، اس کے قیومیت کے اصول، اس کے قیومیت کے اسباب اور دلائل، اس کی قیومیت کے مضمرات جب صلب موضوع میں داخل ہوں گے تو بہت طویل بحث ہوگی. جب سب چیز وہی سنبھالنے والا ہے تو پھر یہیں سے اسی لفظ القیوم کی بحث میں اس کو سمجھنے کے لیے بحث جبر و اختیار کی آ جائے گی. جب سنبھالنے والا وہ ہے تو پھر ہم مجبور ہیں یا مختار؟ کتنا اختیار ہے ہمارے پاس اور کتنے مجبور ہیں ہم؟ جب قیوم وہ ہے، نظام اس کا ہے، قوام اس کا ہے، قیام اس کا ہے، سب قائم بذات حق ہیں، تو پھر ہماری حیثیت کیا ہے؟ انسان کی حیثیت کیا ہے؟ ہمیں کس قدر اختیار حاصل ہے، کس قدر اختیار حاصل نہیں ہے؟ یہ بحثیں اس بحث سے جوڑ جائیں گی. پہلے بھی میں اشارہ کر چکا ہوں کہ جہاں توحید حقیقی کی بحث ہوگی، جہاں توحید حق صمدی کی بحث ہوگی، وہاں جبر و اختیار کا مسئلہ درمیان میں آ جاتا ہے، اور بہت ظریف مسئلہ ہے. اور آج بھی یہ گزارش کر رہا ہوں، الحی القیوم صرف اس ایک اسم مبارک کو سمجھنے کے لیے، جب آپ نے کہا ساری کائنات کا سنبھالنے والا وہی ہے، توجہ ہے، ہر چیز کا سنبھالنے والا وہ، تو پھر ہماری حیثیت کیا ہے؟ ایک طرف جبر و اختیار کا مسئلہ درمیان میں آ جائے گا، دوسری طرف کائنات کا مطلقاً بلا شرکت غیر وہی سنبھالنے والا ہے، تو کائنات میں شر کہاں سے آ جاتا ہے؟ اس لیے خیر و شر کا مسئلہ درمیان میں آ جائے گا. دیکھیے مشکلیں بڑھ گئی نا، اس لیے میں کہہ رہا تھا جب صلب موضوع میں داخل ہوں گے تو مشکلات بڑھیں گی، علمی مشکلات، سنگین ہو گئی بحث. سنبھالنے والا کون ہے؟ کائنات کا سنبھالنے والا وہ ہے، پہاڑوں کا سنبھالنے والا وہ ہے، دریاؤں کا سنبھالنے والا وہ ہے، زمینوں کا سنبھالنے والا وہ ہے، ستاروں کا سنبھالنے والا وہ ہے، سورج چاند کا سنبھالنے والا وہ ہے. تو سورج کو گہن کیوں لگ جاتا ہے؟ چاند کو گہن کیوں لگ جاتا ہے؟ ستارے ٹوٹتے کیوں ہیں؟ طوفان کیوں آتے ہیں؟ طوفان میں درخت اکھڑ کیوں جاتے ہیں؟ سیلاب کیوں آتے ہیں؟ سیلاب میں جانیں کیوں چلی جاتی ہیں؟ یہ سنبھالنے کا کون سا انداز ہوا؟ دیکھیے بات کہاں سے کہاں چلی ہے. اسی لیے میں عنوان تو قائم کر دیتا ہوں، پھر کہتا ہوں سوچتے رہیے گا، سال بھر ہوم ورک کیجیے گا. اب سمجھتے ہیں یوں ہی عنوان قائم کر دیتا ہوں، صرف ایک کلمہ الحی القیوم یا صرف القیوم، صرف القیوم وہی ہے سنبھالنے والا. جب وہی ہے سنبھالنے والا تو پھر یہ سب کیا کیفیتیں؟ ایک طرف جبر و اختیار کی بحث شامل ہو گئی، ایک طرف خیر اور شر کی بحث شامل ہو گئی، اور پھر جبر و اختیار و خیر و شر ان دونوں بحثوں کو جب خوب اچھی طرح علمی سطح پر سمجھنے کی کوشش کریں گے تو قضاء و قدر کے مسئلے سر اٹھائیں گے. قضاء الہی کسے کہتے ہیں؟ قدر الہی کیا ہے؟ قضاء و قدر قیومیت حق کے اسرار ہیں.
نظام حق، قیومیت حق، کتنی سنگین ہو گئی بحث، صرف فہرست گنا رہا ہوں، وقت گزرتا چلا جا رہا ہے. توجہ ہے؟ جو مفکرین ہیں، جو دانشور ہیں، جو ریسرچرز ہیں، جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو بلند ہمت ہیں، ہمتیں پست نہ ہوں. مشکلات کا اشارہ میں کتنا ہی کروں، آپ سے توقع نہیں ہے کہ ہمت پست ہو جائے. آپ کے پاس مشکل کشا ہے. صلوات پڑھ دیجئے محمد و آل محمد. قسم، خدا کی قسم، کیا نعمت بزرگ ہے ذات گرامی علی کہ صرف ایک کنایہ آپ کی ذات کی طرف چلا جاتا ہے تو ساری بحث کی تھکن دور ہو جاتی ہے. آپ سب کو پسینے آ رہے تھے، مجھے پسینے آ رہے تھے، چھیڑ تو دی بحث. اور ایک سے ایک بیٹھے ہوتے ہیں سمجھدار مجمع میں، ایک سے ایک سمجھدار. میں دلیل پیش کرتا ہوں تبرک لینے اور دینے کی، وہ کہتے ہیں مولانا کہہ رہے ہیں تبرک دینے کو منع کر دیا. ایسے سمجھدار لوگوں کے سامنے ایسی بحثیں. بھائی میرا ہی جگر ہے، اس کی تو داد دیں گے آپ. یہ بحثیں القیوم، ایک لفظ، اس ایک لفظ کی تفسیر کریں، کتنے مباحث سے گزرنے ہوں گے. آپ جا کے ڈکشنری کھول کے القیوم کے معنی دیکھ لیجئے گا اور سمجھے گا ہم تو سمجھ گئے. القیوم کسے کہتے ہیں ہمیں سمجھائیے. القیوم یعنی سنبھالنے والا. تو اتنی بات تو جلدی سے سمجھ میں آ گئی کہ جو خود نہیں سنبھلے گا وہ دوسرے کو کیا سنبھالے گا. اس کے معنی ہے کہ وہ قائم بالذات ہے، وہ خود قائم بالذات ہے، وہ کسی کا محتاج نہیں ہے، اور وہ سب کا سنبھالنے والا ہے. اچھا کیوں سنبھالنے والا ہے؟ وہ اس کی ایک پہچان یہ ہے کہ وہ نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے. یہ بات فوراً دل میں اتر گئی، ٹھیک ہے، یہ ایک دلیل ہے. جب نہ اونگتا ہے نہ سوتا ہے تو وہ سنبھال سکتا ہے، ٹھیک ہے. اور کیسے، کیا دلیل ہے؟ وہ مالک ہے اس لیے وہ سنبھالتا ہے، یہ بھی بات دل میں اتر گئی. وہ علم رکھتا ہے اس لیے وہ سنبھالتا ہے، بات دل میں اتر گئی. ابھی تک دل میں اترتی جا رہی تھی، اب دل گھٹنے لگا. جیسے ہی سوچا وہی سنبھالتا ہے تو پھر یہ سب کیا ہو رہا ہے. تو خیر و شر کا مسئلہ درمیان میں آ گیا، جبر و قدر کا مسئلہ درمیان میں آ گیا، قضاء و قدر کا مسئلہ درمیان میں آ گیا. اب دیکھا آپ نے بحث کتنی سنگین ہو گئی، بہت سنگین ہے بحث. صرف لفظ گرامی القیوم اگر سمجھ میں آ جائے تو ایک طرف تمام اسماء حسنہ سمجھ میں آ جائیں. ایک اشرے کو ایک لفظ پر کے لیے مخصوص کرنے کا کوئی سبب ہے؟ ایک لفظ، ایک اسم گرامی القیوم سمجھ میں آ جائے تو باقی تمام اسماء حسنہ سمجھ میں آ جائیں. سنبھالتا کون ہے؟ سنبھالنے والے کا تقاضا کیا ہے؟ میں کوئی بچہ آپ کے سپرد کر دوں، کہوں کہ اس کو سنبھالیے گا، ذرا سنبھال کے رکھیے گا، اب آپ اسے کھانا دیں گے یا نہیں؟ آپ اسے لباس پہنائیں گے کہ نہیں؟ آپ اسے ٹھکانے کی جگہ رکھیں گے یا نہیں؟ زیر آسمان تو نہیں سلائیں گے اسے؟ بھوکا تو نہیں رکھیں گے اسے؟ اور جب میں نے کہا اس بچے کو سنبھالیے گا تو آپ اسے تعلیم دیں گے یا نہیں؟ ساری زندگی کی ضرورتیں ہیں نا. جب وہ بچہ بڑا ہوگا تو آپ اس کی شادی کریں گے یا نہیں؟ زندگی کی تمام ضرورتیں پوری کریں گے نا آپ جب ذمہ داری لے لی. ایک لفظ کا بھائی انہیں اب آپ کو سنبھالنا ہے. یہ بچہ یتیم ہے، فرض کیجئے کوئی بچہ یتیم ہے، آپ کے احساسات بیدار ہونے چاہیے. آپ کے ملک اور معاشرے میں روزانہ کوئی نہ کوئی یتیم ہو رہا ہے. خدا کی لعنت ہو یتیم کرنے والوں پر. عورتیں بیوہ ہو رہی ہیں، بچے یتیم ہو رہے ہیں، شہید ہو رہے ہیں. یہ خون رائے گا نہیں جائے گا؟
خون مظلوم کا خون رائے گا نہیں جاتا. میں آپ کے احساسات کو بیدار کر رہا ہوں. پورے معاشرے پر واجب کفائی ہے. پھر میں داد دوں گا اور دعا دوں گا جناب مولانا شہنشاہ حسین صاحب کو کہ ان کی سربراہی میں بھی ایک ادارہ بہت اچھی خدمت کر رہا ہے شہداء کی, اور دوسرے ادارے ہیں جو شہداء کی خدمت کر رہے ہیں, مظلوموں کی خدمت کر رہے ہیں. آپ حضرات پر حسب استطاعت سب پر لازم ہے کہ وہ ان کے دست و بازو کو مضبوط کرے. ایک یتیم کی ذمہ داری ایک شخص اگر قبول کر لے کہ جی یہ میں نے قبول کر لی ذمہ داری, اب سب کچھ ہے, کھانا ہے پینا ہے, اس کے تمام مادی اور معنوی تقاضے پورے کرنے ہوں گے یا نہیں. جب آپ کسی کے سنبھالنے کا عہد کر لیں تو آپ کو کھانا بھی دینا ہے, لباس بھی دینا ہے, مکان بھی دینا ہے, علم بھی دینا ہے, اور تمام چیزیں مکمل کرنی ہے. جب وہ کہہ رہا ہے کہ میں سنبھالتا ہوں کائنات کو, القیوم وہی ہے سنبھالنے والا, تو پھر وہی رازق ہوگا. وہی شافی ہوگا, وہی ہادی ہوگا, وہی صبور ہوگا, وہی شکور ہوگا. غور فرمایا آپ نے, جت اس لیے میں گزارش کر رہا ہوں, جت ایک اسم مبارک القیوم اگر سمجھ میں آ جائے تو تمام اسماء حسنہ سموئے ہوئے ہیں اس ایک لفظ میں. اب اس کی اہمیت واضح ہوئی. مثال ہی مثال میں وقت ختم ہو گیا, اور اتفاق سے جو افسران ہیں ان کے چہرے میں دیکھ رہا ہوں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آج اتوار نہیں ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے مجھے. بہرحال گفتگو سمیٹ رہا ہوں, یہ سنگین بحث ہے, اور اس میں جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ کلام کی اور عرفان کی اور فلسفے کی اہم بحثیں ہیں. جبر و خط جبر و اختیار کی بحث ہے, قضاء و قدر کی بحث ہے, خیر و شر کی بحث ہے, اور نہ جانے کتنی بحثیں سمٹی ہوئی ہیں اس ایک عنوان الحی القیوم یا صرف القیوم. لیکن بس اب گزارش کروں, جبر و اختیار کا مسئلہ ایک مثال سے واضح ہو جائے گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ملک ہے پوری کائنات, اللہ ہی ملک ہے, اللہ ہی مالک ہے, اسی کا ملک ہے, اسے اختیار بھی حاصل ہے, علم بھی حاصل ہے, ہر شے کا اسے علم حاصل ہے, اسے یہ بھی معلوم ہے کہ کون میرا کلمہ پڑھنے والا ہے کون نہیں پڑھنے والا ہے. یہ انسان اتنے دہریے ہیں, ملحد ہیں, بلکہ گستاخ حد تک ہیں جو اللہ کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. بلکہ ایک صاحب ہیں لندن میں, انہوں نے ایک تحریک چلا دی تھی, فنڈ ریزنگ کر رہے تھے. وہ کس لیے؟ آپ حضرات فنڈ ریزنگ کرتے ہیں یتیموں کی مدد کے لیے, بیواؤں کی مدد کے لیے, امور خیر کے لیے. وہ فنڈ ریزنگ کر رہے تھے کہ روح زمین سے عقیدہ توحید کو مٹانا ہے. یہ بھی کیا دانشمندی کی بات ہے. تحقیق کر لیجئے گا. اب میں آپ تو میرے مزاج سے واقف ہیں کہ میں بڑے بڑوں کے نام نہیں لیتا, تو ان کا کیا نام لوں گا. ایک سو کالڈ سائنٹسٹ ہیں, سن رسیدہ, یہ بھی نہیں کہ جوان ہیں وہ کہہ دیا جائے کہ جوانی ہے اور بچپنا ہے اور کھلندڑا پن ہے. نہیں, سر کے بال سفید ہو چکے ہیں, اور فنڈ ریزنگ کر رہے تھے. یہ 2009 کی بات ہے, اور ابھی تک وہ اسی روش پر قائم ہیں کہ ہم پیسے جمع کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کو عقیدہ توحید سے نجات دلائیں. یہ بڑا خطرناک عقیدہ ہے, سمجھ رہے ہیں؟ خدا کی قسم جب آج تک ایسے لوگ موجود ہیں تو حسین کے زمانے میں کیسے لوگ رہے ہوں گے. اب مسلمان سمجھے امام حسین کا احسان کتنا بڑا ہے. توحید اور نبوت دونوں حسین کی قربانی سے قائم ہیں, اسے مبالغہ نہ سمجھیے گا.
اور یہی سبب ہے کہ ایک عارف بزرگوار نے وہ رباعی ارشاد فرمائی تھی جس میں کہا تھا کہ دین است حسین، دین پناہ است حسین، دین ہی نہیں دین کی پناہ ہے. بہرحال مثال دے کر آگے بڑھ جاؤں اور گفتگو تمام کر دوں. آج اللہ کو معلوم ہے کہ بہت سے بندے کلمہ نہیں پڑھتے، لیکن اللہ ان کو موت کی نیند سلا نہیں دیتا. خود یہ دلیل ہے کہ اس نے نظام جبر قائم نہیں کیا ہے. اور اس طرح چونکہ وقت گزر چکا ہے اس لیے تیزی سے بحث کو سمیٹنے کے لیے میں مثال دے دوں کہ اللہ کی ان صفتوں کو اگر دیکھنا ہو تو معصومین کی زندگیاں دیکھنے کی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضور نے یہ دستور نہیں اختیار کیا تھا کہ جو ہمارا پیغام قبول نہیں کرے گا حتماً ہم اسے قتل ہی کر دیں گے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ حضور کس لیے آئے تھے دنیا میں؟ پیغام توحید پہنچانے کے لیے. توحید یہ طے ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. نصارائے نجران سے مباہلہ ہوا اور نصارائے نجران کے سامنے تمام دلیلیں حضور نے پیش کر دی، اس کے باوجود بھی انہوں نے حضور کا دین قبول نہیں کیا. بعد میں کیا، کچھ نے کیا کچھ نے نہیں کیا، وہ سب تاریخی تفصیلات ہیں. فی الجملہ جو بات میں عرض کر رہا ہوں قرآن کی روشنی میں، اس وقت انہوں نے جزیہ دے کر اپنی جان بچائی. توجہ ہے، اس میں کوئی پیغام ہے مسلمان کے لیے یا نہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے تھے صرف توحید کی خاطر، پیغام توحید، کلمہ لا الہ الا اللہ. اور یہ ہیں جو تثلیث کے قائل ہیں، گویا مشرک ہیں، ان کی توحید پیغمبر کی توحید سے مختلف ہے، اسی لیے مناظرے کی باری آئی، اسی لیے مباہلے کی نوبت آئی. اس کے باوجود پیغمبر نے یہ نہیں کیا، نہ اللہ نے پیغمبر کو حکم دیا، نہ پیغمبر نے خود یہ فیصلہ کیا کہ اچھا ساری بحثیں تمام ہو گئیں، حجت تمام ہو گئی، اب بھی یہ نہیں مانتے تو بس انہیں قتل کر دو. ذرا اختلاف نظریے کی بنیاد پر قتل کرنے والا مسلمان یہ پیغمبر کی سنت پہ عمل کر رہا ہے یا کسی شقی کی سنت پر عمل کر رہا ہے؟ پیغمبر قرآن کی روشنی میں اللہ نے، وہ سنبھالنے والا ہے مگر سنبھالا ہے اس نے جبر سے نہیں، محبت سے، لطف سے، رافت سے، رحمت سے. آئے حبیب، ہم نے بھیجا ہے آپ کو کلمہ پڑھوانے کے لیے، اگر آپ نے جو کچھ ہم نے بھیجا تھا، آیات، دلائل، علم، سب آپ نے انہیں سنا دیا، ان کے سامنے پیش کر دی دلیلیں، اس کے بعد بھی یہ نہیں مانتے تو بس مباہلہ کر لیجئے. اس کے بعد بھی نہیں مانتے، جزیہ دیتے ہیں، اچھا لے لیجئے، چھوڑ دیجئے، جینے دیجئے. توجہ ہے، اب وقت نہیں ہے کہ میں اور تفصیلات جو کچھ ذہن میں آ رہی ہیں باتیں وہ گزارش نہیں کر سکتا، اس لیے ذہن میں مطالب آتے رہتے ہیں لیکن جسم ساتھ نہیں دیتا. پھر ایک خاص وقت کے بعد، وہ خدا ہے کہ جس نے کلمہ پڑھنے والوں کی سزا موت نہیں رکھی، وہ پیغمبر ہے ہمارا کہ جس نے کلمہ نہ پڑھنے والوں کی سزا موت نہیں رکھی، اور وہ وصی ہے پیغمبر کا. شان علی ابن ابی طالب، بہت تیزی سے یہ جملے، دو جملے کہہ کے آگے بڑھ جاؤں اور
چند فقرے مصائب کے گزارش کروں. دیکھیے واقعاً وہ حدیث تو ہے ہی ہے ثابت, وہ حدیث ثابت ہے کہ پیغمبر نے فرمایا اے علی خدا کو نہیں پہچانا مگر میں نے اور تم نے, مجھے نہیں پہچانا مگر خدا نے اور تم نے, اور تمہیں کسی نے نہیں پہچانا مگر خدا نے اور میں نے. یہ حدیث تو ہے ہی ہے. تاریخ کی روشنی میں اگر دیکھیے تو خدا سمجھ میں آتا ہے مصطفیٰ کی ذات, اس کی ذات, اس کے صفات, اس کے افعال, اس کا نظام قیومیت سمجھ میں آتا ہے مصطفیٰ کو دیکھ کر, اور خدا اور مصطفیٰ دونوں سمجھ میں آتے ہیں علی کو دیکھ کر. تڑپ کے آپ داد دیتے ہیں. ایک جملے کی بات کہتا ہوں میں, لیکن اس جملے میں لطف نہیں آتا اگر اتنی دیر تک اتنی خشک علمی گفتگو نہ ہوتی. وہ جو تھی وہ سب منطق و فلسفہ اور عرفان و کلام اور یہ جبر و اختیار و خیر و شر و قضاء و قدر, جب تک یہ ذہن میں نہیں ہوں گے مسائل علی سمجھ میں نہیں آئے. خالی الذہن کو علی سمجھ میں نہیں آ سکتا. ظرف خالی, ذہن خالی, قلب خالی فضیلت علی کی لذت محسوس نہیں کر سکتا. علی عالی کے فضائل کی لذت سے محظوظ وہ ہوگا جسے کم سے کم کچھ علمی ذوق تو ہو. علمی مذاق تو ہو, علمی مذاق تو ہو. اسی لیے جب ہم بہت کچھ لوگوں کو سمجھاتے ہیں اور پھر بھی سمجھ میں نہیں آتا تو ہم سمجھ لیتے ہیں کہ بھائی ٹھیک ہے. بس کافی ہے, کافی ہے, زمین بنجر ہے. یہ ذہن اس قابل نہیں ہے کہ نور معرفت علی اس میں آ سکے. علی کیا کہہ رہے ہیں؟ علی علی ہے, علی ولی ہے, علی معرف مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, علی معرف حق سبحانہ و تعالی. بس گفتگو ختم. ایک یہ علی ہے جو نجف والا علی ہے, ایک وہ علی ہے جو کربلا والا علی ہے. وقت گزر گیا, کربلا میں بھی ایک علی ہے اور ایک نہیں, کربلا میں دو علی ہیں, دو نہیں کربلا میں تین علی ہیں. اور اب ایک جملہ ادبی ذوق کے حامل افراد قبول کریں تو کہہ دوں کربلا میں تو صرف دو اور تین علی نہیں, کربلا میں متعدد علی ہیں. آج 6 محرم ہے, آج اس کی شبیہ تابوت برآمد ہوگی جس کا لاشا حسین اٹھا نہیں. بس دو تین جملے عرض کر سکوں گا, اس سے زیادہ عرض نہیں کر سکوں گا. تاریخ کا نچوڑ ہے. واقعات کربلا پہ جو کتابیں لکھی گئیں, جو مقاتل کی کتابیں ہیں, جو تذکرے ہیں, ان کا نچوڑ ہے جو میں نے عرض کیا. تاریخ یہ بتاتی ہے کہ اصحاب کے بعد بنی ہاشم میں سب سے پہلے جو میدان میں ہیں وہ امام حسین کا کڑیل جوان. علی اکبر
مولا سخی مولا حسین، ان کا انداز یہ تھا کہ انہوں نے پہلے ہی اعلان کیا تھا کہ سب سے پہلے میدان میں میرا بیٹا جائے گا. اصحاب نے اسے قبول نہیں کیا، کہا یہ ممکن نہیں ہے کہ ہم زندہ رہیں اور شبیہ پیغمبر میدان میں چلے. اس لیے ایک کے بعد ایک تمام اصحاب باوفا نے قربانیاں دی، اور اس کے بعد جب بنی ہاشم کا سلسلہ شروع ہوا تو سب سے پہلے حضرت علی اکبر تشریف لائے، بابا سے اجازت لی، اور امام نے کمال صبر و شجاعت کے ساتھ اجازت دی. مگر اس جوان کی شان بھی نمایاں کرنا مقصود تھا، اس لیے امام نے اس بیٹے کے سر پہ اپنے نانا کا عمامہ باندھا. خوب سجایا اور زیر آسمان کھڑے ہوئے آسمان کی طرف دیکھ کے کہا، پروردگار اللہم اشہد علی ہؤلاء، پروردگار اب تو گواہ رہنا اس قوم پر، فقد برز الیہم غلام، اب ان کی طرف وہ جوان جا رہا ہے کہ جو اشبہ الخلق، جو تمام خلقت میں سب سے زیادہ مشابہ ہے، کسے برسول خلقا و خلقا و منطقا، رفتار میں گفتار میں تیرے رسول سے مشابہ ہے. اور اس کے بعد فرمایا کہ پروردگار ہم اہل بیت کا دستور یہ تھا، جب تیرے رسول کی زیارت کرنا چاہتے تھے تو اس جوان کی زیارت کرتے تھے. حسین جب اپنے نانا کی زیارت کرنا چاہتے تھے تو اپنے بیٹے علی اکبر کا چہرہ دیکھ لیا کرتے تھے. اب وہ بیٹا جا رہا ہے میدان کی طرف، آپ سنتے رہتے ہیں بس رونے کے لیے، سر و سینہ پیٹنے کے لیے، نوحہ پڑھنے کے لیے، ماتم کرنے کے لیے، عزاداری کا حق ادا کرنے کے لیے، پرسا دینے کے لیے، یہ جملے بس دہرائے جاتے ہیں، یاد دہانی کرائی جاتی ہیں. صبر و شجاعت کے ساتھ رخصت کیا، دعا کی، پروردگار کو گواہ قرار دیا. لیکن اس کے بعد بھی جب بیٹا گھوڑے پر بیٹھ گیا اور بیٹا روانہ ہوا میدان کی طرف، تو باپ کا دل مچلنے لگا. حسین بے تابانہ گھوڑے کے پیچھے پیچھے دوڑتے چلے. بیٹے نے پلٹ کے دیکھا، بابا کیا قیامت ہے، بابا آپ نے رخصت کر دیا. بیٹے نے گھوڑا روکا، بے اختیار اتر پڑے، بابا کے قدموں کو بوسا دیا، بابا یہ کیا انداز ہے. ارباب مقاتل بیان کرتے آئے ہیں کہ حسین نے کہا، بیٹا اگر تم صاحب اولاد ہوتے تو اندازہ ہو. جوان بیٹے کو مرنے کے لیے بھیجنا آسان نہیں ہے. یہ وہی حسین ہے جو کچھ دیر پہلے جب حر کا جوان بیٹا شہید ہوا تھا وہاں پہنچ گئے تھے. حر سے پہلے اس بیٹے نے حر کو آواز دی تھی، اپنے بابا کو آواز دی تھی، مگر جب حر پہنچا تو حسین وہاں موجود تھے. حر اپنا غم بھول گیا اور حر نے کہا، ابا عبداللہ فرزند رسول، گناہگاروں پر یہ لطف و کرم. اس وقت حسین نے فرمایا تھا کہ حر مجھے معلوم ہے بوڑھے باپ سے جوان بیٹے کا لاشا نہیں اڑتا. یہ وہی حسین ہے کہ جب جوان بیٹے کو رخصت کیا ہے تو پیچھے پیچھے بے تابانہ دوڑ رہے تھے. اور بس آخری جملہ کہہ رہا ہوں، تابوت اٹھانا چاہتے ہیں آپ اٹھائیں، بے شک اٹھائیں،
جناب علی اکبر نے بے پناہ جنگ کی اور اس کے بعد آپ کے سینے پہ برچھی کا پھل لگا۔ علی اکبر زمین کی طرف آتے آتے انہوں نے آواز دی، بابا خبر لیجئے گا۔ حسین گئے جس انداز سے گئے ہیں، بعض ارباب مقاتل نے اس انداز کو منعکس کرنے کی کوشش کی ہے۔ حسین گئے اور اس رفتار سے گئے کہ جیسے کوئی طائر جا رہا ہو۔ یہ ایک بیان ہے، یہ ایک بیان ہے، مگر دوسرا بیان یہ ہے کہ جس رفتار سے جانا چاہ رہے تھے اسی رفتار سے حسین کو ٹھوکریں لگ رہی ہیں۔ کتنی بار ٹھوکر لگی اور نجف کی طرف رخ کر کے کہا، یا علی، یا علی، یا علی۔ بالآخر امام علی اکبر کے سرحانے پہنچے۔ دو فقرہ کہہ لینے دیجئے۔ اپنے زانوؤں کو زمین پہ ٹیکا، جائزہ لیا، دیکھا بیٹے کا ہاتھ سینے پر ہے۔ حسین نے توجہ فرمائی، حسین نے توجہ فرمائی اور سینے سے برچھی کا پھل نکالا، خون کا فوارہ چھوٹا، علی اکبر دنیا سے رخصت ہوئے۔ اب جناب امام حسین کی کیفیت کیا تھی میں بیان نہیں کر سکتا۔ امام نے خیمے کی طرف دیکھا، کہا بنی ہاشم کے بچوں اپنے بھیا کا لاشا لے جاؤ، حسین سے یہ لاشا نہیں اٹھا۔